rapida aqui, que eu sei. ये लगाऊंगा कहां पे मैं पूरी को मैं جانے مانے کلاکار ہمارے پیچھے جو وہ چلے گئے گزر گئے اس کا ہی مطلب اس کو جہاں تک ان کا کام تھا اس کو ہم سیلیبریٹ بھی کرتے ہیں کہ بہت کمال کے آرٹسٹ تھے اور میرا سوبھاگیہ تھا کہ میں نے ان کے ساتھ مجھے کام کرنے کا موقع ملا تو ایک طرح سے دیکھا جائے تو اس کی زندگی اور جیسے کلاکار تھے تو اس کو ہمیں سیلیبریٹ بھی کرنا چاہیے کیونکہ ایک بہت ہی مطلب ہندوستان میں بھی ہم سب کے لیے بہت ہی سوبھاگیہ کی بات ہے جیسے روپ پوری جیسے آرٹسٹ ہمارے پاس رہے ہیں اور لیکن افسوس بھی ہے اور دکھ بھی ہے کہ آج وہ گزر گئے ہیں تو آئی ووڈ لائک ٹو آفر مائی کنڈولنسز ٹو دی فیملی اور جتنے بھی ان کے چاہنے والے ہیں فینس ہیں میں ان سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ پوری انڈسٹری میں آج بہت دکھ ہے بھگوان اس کے ارے بھائی چیئر لے
400 का कितना लेना अभी तो इवन है अभी तो एक इवन है तो उसको कौन सा दे पहले पूछने की बता दूं रुको मैं 5 मिनट यहाँ से मत निकलो अरे यहाँ कहाँ से निकलोगे ये बात बता दो कैमरा उठाओ खाली बस गिराओगे तो मानोगे नहीं अरे अरे ॲम्बियन्स जातो शिवाय देऊ नका अरे वहाँ पे जाएंगे ना इसको
रहा है निकलिए ये मुगला लेकर के ले रही है Thank you.
Thank you.
يا سيدي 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 يا سيدي